السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین و سامعین استقبال ہے آپ کا یوٹیوب چینل محاسن اسلام پر دوستو اگر ابھی تک آپ نے یوٹیوب چینل محاسن اسلام کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو تازہ ترین اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے ابھی سبسکرائب ضرور فرما لیجئے دوستو گزشتہ دن حضرت مولانا زرولی خان صاحب کا انتقال ہو گیا تھا اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اسی کے تعلق سے ایک پوسٹ ہے جامعہ انور شاہ کشمیری دیوبند کے محتمم حضرت مولانا احمد خضر شاہ مسعودی صاحب نے تعزیتی پیغام ارسال کیا ہے حضرت کے صاحبزادے کے نام تو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں برادر محترم و مکرم جناب مولانا انور شاہ صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آ جناب کے والد گرامی قدر شیخ التفسیر والحدیث عارف باللہ حضرت مولانا مفتی زرولی خان صاحب نور اللہ مرقدہ کا سانحہ وفات کائنات علم و عمل کے لیے ایک اندوہناک حادثہ اور ناقابل تلافی نقصان ہے حضرت علیہ الرحمہ کی رحلت کو کل عالم اسلام میں شدید طور سے محسوس کیا گیا یہ امر واقعہ ہے کہ حضرت مرحوم اکابر علماء کی یادگار اور ٹھوس علمی رسوخ رکھتے بر صغیر میں اس پائے کے علماء اب کمیاب ہی نہیں بلکہ نایاب ہوتے جا رہے ہیں وہ بواسطہ علامہ بنوری رحمۃ اللہ علیہ حضرت علامہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے علوم کے حافظ اور امین تھے اور اپنے درس تفسیر و حدیث میں بکثرت علامہ کشمیری کے حوالے دیا کرتے تھے احقر کی 1995 میں والد مرحوم حضرت مولانا انور شاہ صاحب کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے ہمراہ کراچی میں واقع آپ کے ادارہ احسن العلوم میں حضرت سے ایک ملاقات ہوئی ہے اور اب مسلسل ارادہ تھا کہ کوئی موقع ہو تو ملاقات کروں مگر ہائے افسوس یہ ارادہ اب قلب کا داغ ہے بارگاہ جل جلالہ میں دعا ہے کہ اللہ جل مجدہ حضرت مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور آپ سب پسماندگان کو صبر جمیل کی توفیق ارزانی ہوں یہاں جامعہ امام محمد انور شاہ دیوبند میں قرآن خوانی و عیسیٰ علیہ ثواب کا نظم کیا گیا ہے تمام اساتذہ و کارکنان جامعہ کی جانب سے تعزیت مسنونہ پیش ہیں خدا کرے آپ حضرات بخیر و عافیت ہوں والسلام مع الاحترام سید خضر احمد شاہ مسعودی معتمد جامعہ امام محمد انور شاہ دیوبند